الله أكبر الله أكبر حضور عامر میاں صاحب قبلہ حضور عامر میاں صاحب قبلہ علماء اہل سنت شہرائے اہل سنت مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ادب اور احترام کے ساتھ سے آپ حضرات تشریف رکھے دیکھیں حضرت کی آمد ہو چکی ہے خطیب اعظم ہندوستان ناشر مسلک اعلی حضرت حضرت علامہ مولانا عامر میاں صاحب قبلہ صفوی پرخاش شریف کی آمد ہو چکی ہے آپ حضرات حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت کریں اور حضرت کے ساتھ میں شاعر ملک ہندوستان استاد الشعرا بڑے بھائی محترم قاسم ندیمی صاحب قبلہ کی بھی آمد ہو چکی ہے آپ حضرات حضرت کا خطاب ادب اور احترام کے ساتھ میں سنیں اور حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت کریں سبحان نعرہ رسالت شہزادہ حضور اصحاب ملت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور پیر طریقت اولاد غوث اعظم شہزادہ حضور اصحاب ملت اولاد غوث اعظم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرات دیکھیں ادب اور احترام کے ساتھ بیٹھ جائیں آپ حضرات اپنی اپنی جگہ پر سب لوگ بیٹھ جائیں بھائی دیکھیں بیٹھ جائیں مسافہ بعد میں کر لیجئے گا ابھی بیٹھ جائیں آپ لوگ ٹھیک ہے بالکل ڈسٹرب نہ کریں آپ حضرات حضرت کو بھائی محترم قاسم ندیمی کے حوالے میں یہ مائک کرنا چاہتا ہوں اس لیے کہ وقت اور ٹائم بہت زیادہ ہو چکا ہے بھائی محترم قاسم ندیمی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ بڑے ادب اور بڑے احترام کے ساتھ میں مائک پر تشریف لائیں زمانے والوں سے کہہ دو کہ زمانہ لے کے چلتے ہیں ہے جو قادری کتے وہ کھانا لے کے چلتے ہیں اور بھوک کی شدت تو انہیں کبھی پریشان کر نہیں سکتی میاں جو غوث کے لنگر کا دانہ لے کے چلتے ہیں استقبال کرنے بھائی قاسم ندیمی کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہزادہ حضور اصحاب ملت جشن صفوی کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت